السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم حضرات ماہ رمضان الوداع ہو رہا ہے ہمارے درمیان سے اس موقع پر ایک درد بھری نظم ملاحظہ فرمائے ہر نفس غم زدہ ماہ رمضان چلا ہر نفس غم زدہ ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا تیری آمد سے مسرور تھا ہر چمن تیری آمد سے مسرور تھا ہر چمن تیری آمد سے مسرور تھا ہر چمن پھول گلیاں تھی خوش تھا نیلا گگن ہر نفس غم زدہ ماہ رمضان چلا روزے داروں کے لب چومتی تھی ہوا روزے داروں کے لب چومتی تھی ہوا سب سے کر کے وفا ماہ رمضان چلا ہر نفس غم زدہ ماہ رمضان چلا اور برکتوں کے لوٹا کر خزانے سمی برکتوں کے لوٹا کر خزانے سمی رحمتوں کے لوٹا کر خزانے سبھی جتنا مانگا تمسول نیما سوا دے کے رمضان چلا ماہ رمضان چلا الوداع ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا تجھ کو پایا مگر قدر تیرے نہ کی تجھ کو پایا مگر قدر تیری نہ کی ہاتھ ملتے ہیں افسوس سے ہم سبھی ہاتھ ملتے ہیں افسوس سے ہم سبھی سر نگوں ہے ہم سے سرزد خطا سرنگو ہے ہوئے ہم سے سرزد خطا پھر بھی دیکھے دعا ماہ رمضان چلا
قفس غم زدہ ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان تیری آمد سے صحرا گلستاں ہوئے گل عبادات کے محو رقصاں خشک چہروں کو ہم کیا بتائیں کہ کیا نور کر کے عطا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا کیف خستہ جا کی ہے دل سے دعا کیف خستہ جا کی ہے دل سے کچھ تو بتا کیا ہوئی اے خطا ہم سے کچھ تو بتا روٹ کر کے بھلا ماہ رمضان چلا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم حضرات ماہ رمضان الوداع ہو رہا ہے ہمارے درمیان سے اس موقع